بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ پاک کے بابرکت نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ عزیز دوستوں زندگی میں انسان کو کئی قسم کے امتحان ملتے ہیں کبھی غربت کبھی بیماری کبھی دکھ اور کبھی جدائی لیکن سننے تو ان سب سے بڑا نقصان یہ نہیں سب سے بڑی مصیبت یہ ہے کہ انسان کے دل پر اللہ پاک کی طرف سے مہر لگ جائے جب دل پر مہر لگتی ہے تو انسان کے سامنے قرآن پاک پڑھا جاتا ہے آیات سنائی جاتی ہیں نصیحتیں کی جاتی ہیں لیکن وہ سب کچھ ایک پہرے اور اندھے کی طرح گزر جاتا ہے یہی وہ کیفیت ہے جسے قرآن پاک نے دل کی موت قرار دیا ہے اب ہم اپنے ٹاپک کو قرآن پاک کی روشنی میں دیکھتے ہیں جہاں پہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اور اللہ پاک نے ان کے دلوں اور ان کے کانوں پر مہر لگا دی ہے اور ان کی آنکھوں پر پردہ ہے اور ان کے لیے بڑا سخت عذاب ہے اسی طرح قرآن پاک میں ایک اور جگہ ارشاد فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کانوں اور آنکھوں پر اللہ تعالیٰ نے مہر لگا دی اور یہی لوگ غافل ہیں حدیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ارشاد ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب بندہ گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے پھر اگر وہ توبہ کر لے تو دل صاف ہو جاتا ہے لیکن اگر وہ گناہ پر قائم رہے تو وہ سیاہی بڑھتی رہتی ہے یہاں تک کہ پورا دل ڈھانپ لیتی ہے یہی وہ زنگ ہے جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد کیا ہے یہ حدیث شریف ہمیں بتاتی ہے کہ دل پر ماحول اچانک نہیں لگتی بلکہ گناہوں پر اصرار اور ہٹ دھرمی آہستہ آہستہ دل کو اندھیرا کر دیتی ہے اپنی اس ویڈیو میں کچھ سبق آموز اور واقعات شامل کرتے ہیں فرعون کا دل فرعون نے حق کو اپنی آنکھوں سے دیکھا موسیٰ علیہ السلام کے موجزات کو اپنی قوم کے سامنے بار بار آزمایا لیکن پھر بھی ضد اور تکبر سے نہ مانا حتیٰ کہ آخری وقت جب ڈوب رہا تھا تو ایمان لایا لیکن تب تک بہت تیر ہو چکی تھی کیونکہ اس کا دل پہلے ہی بند ہو چکا تھا ایک بزرگ کا واقعہ شامل کرتے ہیں ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ ہم نے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جو ابتدا میں نماز پڑھتے تھے لیکن گناہوں میں ڈوبتے گئے نصیحت کو ٹھکراتے گئے اور پھر ایسا وقت آیا کہ ان کے سامنے قرآن پاک بھی پڑھا جاتا تو وہ مذاق اڑاتے یہ وہی دل کی مہر ہے جس کا ذکر اللہ پاک نے اشاد کیا ہے دیکھتے ہیں کہ دل پر مہر لگنے کی وجوہات کیا کیا ہے سب سے پہلے ہے گناہوں پر اسطار اور ان سے باز نہ آنا ہدایات کو بار بار چھٹلاتے رہنا تقبر اور ضد کرنا دنیا کی محبت میں ڈوب جانا نصیحت کو سن کر بھی اس پر عمل نہ کرنا کچھ عملی ہدایات دیکھتے ہیں عزیز بھائی اور بہنوں یہ حقیقت ہے کہ گناہ دل کو اندھیرا کر دیتے ہیں ضد دل کو مردہ کر دیتی ہے اور غفلت دل پر پردہ ڈال دیتی ہے لیکن اللہ پاک کی کرم کی بات یہ ہے کہ اگر انسان سچے دل سے توبہ کر لے اور وہ دل کی سختی کو دور کر دیتا ہے دل کو نرم کر دیتا ہے اور ہدایات کے دروازے کھول دیتا ہے کچھ عملی طریقے ہیں جس میں روزانہ قرآن پاک کی تلاوت کریں استفار کو اپنی عادت بنا لیں نیک صحبت اختیار کریں گناہوں سے بچنے کی جد و جہد کریں اللہ پاک آپ کو اور ہمارے دلوں کو اس سنگ سے محفوظ فرمائے آخر میں ہمارے ساتھ دعاؤں میں شامل ہو جائیے اے اللہ پاک ہمارے دلوں کو زندہ رکھ اور ان پر کبھی مہر نہ لگا اے اللہ پاک ہمارے دلوں کو اپنے نور سے بھر دے ہمیں ایسا دل عطا کر جو تیرے ذکر سے نرم ہو جائے ہم یا ان لوگوں میں شامل کر جو تیرے کلام پاک و سنتے ہی بدل جاتے ہیں آمین یا رب العالمین آپ کو ہماری موٹیویشنل ویڈیوز پسند آئیں تو پلیز لائک شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں جزاک اللہ خیرن کثیرہ فی الدنیا والآخرات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم